Assalamu alaikum and Eid Mubarak. Welcome to a fresh new episode of Sundays with Sammy. और जैसा कि पिछले 3 वीक्स से होता रहा था, मैंने 3 अलग अलग पार्ट्स बनाए थे रीकैप के. उसमें अपने पिछले वीडियोस के बारे में बात की थी और आप सबसे कहा था कि जिससे जो मिस हुआ है और उनके इंटरेस्ट का जो टॉपिक है वो जाके उस पर देखें. तो मुझे बहुत अच्छा उसके ऊपर रिस्पॉन्स मिला एंड आई एम रियली ग्रेटफुल फॉर ऑल दैट. एंड आई होप यू ऑल आर कीपिंग वेल, कीपिंग सेफ, और आप सबकी ईद अच्छी गुजरी है. घर में रहते हुए SOPs को फॉलो करते हुए सेफली आपने एंजॉय भी किया है. एंड यहाँ पे आज ऑब्वियसली ईद का मौका है तो मैं थोड़ी बहुत ईद की ही बात करूँगी. और मेरे आज के वीडियो का नाम मैंने रखा है कोरोना ईद मुबारक. सो एज द नेम सेज, ऑब्वियसली हम सबको पता है लास्ट ईयर से पेंडेमिक है हमारे पास हमारी ज़िंदगियों में, और ये अब दूसरा साल है, दूसरी ईद उल फितर आई है जिसमें हम लोगों को ये फेस करना पड़ रहा है. तो यहाँ पर हुआ ये है कि पाकिस्तान जैसी कंट्री में आपको पता है दोबारा से जो है कोरोना के स्टैट्स बढ़ गए हैं. स्पेशली नॉर्दर्न साइड पे इट्स क्वाइट बैड. इवन कराची में भी मैं समझती हूँ, मेरा अपना ख्याल है, लोग इतना इसको बोल नहीं रहे, पब्लिश नहीं हो रहा, लेकिन यहाँ पे भी आई बिलीव इट्स इक्वली बैड. सो यहाँ हुआ ये है कि गवर्नमेंट ने सडनली हमारा बहुत ज़्यादा ख्याल किया और उन्होंने ईद से बिल्कुल पहले कंप्लीट लॉकडाउन लगा दिया कि ये कहते हुए कि जी कोरोना जो है वो ईद पे ही शायद फैलेगा और आगे पीछे तो ये फैला ही नहीं है शायद, और अभी दिस इज़ द टाइम टू कंट्रोल इट. कुछ जगहों में जैसे कि कराची था, उन्होंने 9 से 6 बजे तक ओपन रखा, बाज़ार खुले रहे, थिंकिंग कि जी 6 बजे तक तो कोरोना फैलता ही नहीं है, उसके बाद फैलता है तो लेट्स जस्ट कीप वर्किंग टिल 6. और आई बिलीव नॉर्दर्न एरियाज़ लाहौर वगैरह में जो है कंप्लीट लॉकडाउन था. लोगों ने जो शॉपिंग भी अपनी लास्ट मिनट की ईद की है वो उन्होंने ऑनलाइन की है बिकॉज दे हैड नो अदर ऑप्शंस. तो खैर रेस्टोरेंट सारे बंद कर दिए गए क्योंकि लोग जो हैं इफ्तार डिनर वगैरह एंजॉय करते हैं, तो उन्होंने सोचा कि यार ये तो बहुत ज़्यादा गेट टुगेदर्स हो जाएंगे, लोग जमा हो जाएंगे. आई थिंक दैट वाज स्टिल अ सेफ डिसीजन टू मेक. बट वहाँ पे भी हुआ ये कि फिर खाने पीने तो बंद नहीं हुए, लोगों ने डिलीवरीज़ कराई, टेक अवेज होते रहे जहाँ तक होते रहे थे, उसके बाद वो भी बंद हो गए, बट डिलीवरीज़ पे काम चलता रहा. ईद पर आई गॉट टू नो कि हमारी एक फ्रेंड है रेस्टोरेंट वाली, उनका रमज़ान में जो भी बिज़नेस इतना अच्छा नहीं हुआ था वो उन्होंने माशाल्लाह से ईद पे कवर अप कर लिया. और ईद पे उनका कहना ये था कि इतने ज़्यादा डिलीवरीज़ थी कि वो तो बस ईद के तीनों ही दिन उसके साथ बिज़ी रही कि बस खाने रेडी हो जाएं और पहुंच जाएं वक्त से. तो ये चलता रहा उनके यहाँ. और लोगों का सिलसिला, मज़े की बात ये है कि जिस चीज़ को रोका गया था वो रुक नहीं पाई. लोग फिर भी गैदर हुए हैं, लोगों ने अपने वन डिशेस की हैं, लंचेस, डिनर्स, मिलना जुलना सब कुछ किया है. ईद नमाज भी हुई है जो कि गवर्नमेंट के मुताबिक तो SOPs को फॉलो करते हुए हुई है, लेकिन मुझे ऐसा नहीं लगता. मैंने जो लोगों से देखा सुना है तो वहाँ SOPs की कोई इतनी बात ही नहीं हुई है. तो अपेरेंटली SOPs इग्नोर होते गए हैं, बहुत ज़्यादा जगहों पे कॉम्प्रोमाइज़ हुए हैं. सो ईद नमाज के बाद लोगों का वही मिलना जुलना आना जाना जिनके घर में होता था पहले वो अभी भी हो रहा है. ईदियाँ लेना देना, मिठाइयाँ बांटना, मीठे बनाना, लोगों को एंटरटेन करना बुला के, वो पूरे खाने पक रहे हैं 2-2 दिन पहले से तैयारियाँ. एंड कपड़े वगैरह तो चलो पहले बन गए थे या ऑनलाइन आ गए थे. उसके बाद ब्यूटिशियंस का भी इंतज़ाम किया गया जी लोगों ने कि ख़वातीन ने कहा हम कैसे तैयार होंगे, मेहंदी कैसे लगवाएंगे. तो वो भी चांद रात तक, लेट नाइट तक. मुझे ये पता चला है कि ब्यूटिशियंस जो थी, जो होम सर्विस करती थी, वो बेचारियाँ चांद रात क्या फजर तक काम करती रही हैं ईद की सुबह तक कि बस वो किसी तरह से अपने क्लाइंट्स को कंप्लीट कर लें. और मुझे जो मेरी अपनी ब्यूटिशियन थी उसने ये बताया कि मेरे पास आज के दिन के हमारे ऑफिस के पास 70 ऑर्डर्स हैं, मतलब 70 डिफरेंट बुकिंग्स हैं, 70 लोगों को उन्होंने आज के दिन केटर करना है. एंड दैट इज़ जस्ट वन इंस्टीट्यूशन वी आर टॉकिंग अबाउट. एक सैलॉन है जिसकी ये बात हो रही है. तो आप खुद सोचें बाकी क्या हाल रहा होगा, क्या चलता रहा होगा थ्रू आउट. सो तैयारियाँ भी हो रही हैं, शॉपिंग भी हो रही है, खाना पीना भी हो रहा है, मिलना जुलना भी हो रहा है. तो भाई SOPs कहाँ गए? वो जो था कि स्टे होम स्टे सेफ, वो कहाँ गया? गवर्नमेंट ने कहा कि जी हम 3 दिन बिजली नहीं ले जाएंगे. ठीक है जी, बड़ी मेहरबानी उनकी, बट वो भी मुझे पता चला है कि हमारे यहाँ कम से कम कराची के कई पॉश एरियाज़ में, इंक्लूडिंग माय ओन एरिया, यहाँ भी बिजली जाती रही है. तो गवर्नमेंट ने भी अपना वादा नहीं निभाया, तो आवाम ने भी नहीं निभाया, वो भी निकलते रहे हैं, घूमते फिरते रहे हैं. जहाँ जहाँ गेट टुगेदर्स हुए हैं, मुझे यहाँ तक सुनने में आया कि लोगों के घरों में 50-60 लोगों तक की गैदरिंग्स हुई हैं. बाहर निकलो तो नज़र आता है कि जगह जगह गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं, पार्टीज़ हो रही हैं बाकायदा तौर पे लोगों के घरों में.
تو یہ اگر آپ اوپنلی ہی ہونے دیتے جو ہو رہا تھا تو کیا فرق پڑ جاتا. آئی ڈونٹ تھنک دیٹ وڈ ہیو میڈ مچ آف اے ڈفرینس, کیونکہ گورنمنٹ نے آ کے پریشان کر دیا, لوگوں کو مزید تنگ کر دیا, لیکن جو ان کا پرپز تھا وہ تو پھر بھی نہیں کر پائے وہ لوگ. اور سونے پہ سہاگا, یہاں پہ گورنمنٹ نے جو ہے ایک اور کمال کا کام کیا کہ زبردستی انہوں نے جو ہے چاند نکال دیا جہاں ضرورت نہیں تھی. کہ رات کے 11 بجے چاند کی اناؤنسمنٹ ہوئی ہے وینسڈے کی رات کو کہ جی اگلے دن عید ہے, 29 روزوں کے بعد ماشاءاللہ سے شوال کا چاند نظر آ گیا ہے اور کل عید الفطر منایا جائے گا. اوکے, اب یہ بات سب کے مائنڈ میں آتی ہے کہ بھائی یہ پہلا جو نیا چاند ہوتا ہے یہ تو مغرب کے وقت نکلتا ہے. مغرب ہوئی تھی 7 بجے, 7, 7:15, 7:30, اوکے, 7:45, 8 بجے تک آپ ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں. اس کے بعد کون سا چاند آپ کو نظر آنے والا ہے؟ بلکہ یہ بھی کسی نے بڑی فنی بات کی تھی کہ یہ تو 11 بجے انہوں نے اناؤنس کیا, تھوڑا سا اور انتظار کرتے تو سورج بھی نظر آ جاتا, سورج دیکھ کے اناؤنسمنٹ کرتے تھے. تو آئی ڈونٹ نو واٹ واز گوئنگ ان دیئر مائنڈز, ان کا کیا پیچھے تھاٹ پروسیس تھا, یا کوئی یہ گورنمنٹ ڈیسیجن تھا کسی طرح کا جو ہماری سمجھ میں نہیں آیا کہ یہ کیوں ہوا, بٹ یہ ہوا. تو 29 کی رات کو سب جگہ بھاگا دوڑی مچی, انکلوڈنگ مائی اون ہاؤس. جلدی جلدی ہم لوگ باہر گئے چیزیں لینے, بیکاز ظاہر ہے کچھ بھی ہو, کتنا بھی آپ لمیٹڈ کام کریں, مگر عید پہ کچھ نہ کچھ تو ایکسٹرا ہوتا ہی ہے, کچھ تو مصروفیت انسان کی بڑھ ہی جاتی ہے. تو جو لاسٹ منٹ کی چیزیں تھیں وہ لینے ہمیں جانا پڑا. پھر سرونٹس کی چھٹیوں کا بندوبست دیکھنا پڑا, بیکاز اتنی رات کو کس کو ٹرانسپورٹ ملے گی, وہ بیچارے کس طرح سے جائیں گے. تو دیٹ ہیڈ ٹو بی سین ٹو, وہ ارینج کیا. اور صبح آدھا کام ہوا, آدھا نہیں ہوا, آدھا رہ گیا, آدھا بھول گئے, بٹ اسٹل جیسے تیسے سم ہاؤ وی مینیج ٹو سیلیبریٹ Eid after 29 rosas, which was on the Thursday, جو بھی ڈیٹ تھی اس دن, اس پہ ہم لوگوں نے عید منا لی. اب یہاں پہ میں کہوں گی کہ اتنی زیادہ کمپلیکیشنز ایک ایونٹ کے پیچھے ہیں. مطلب عید ایک موقع ہے خوشی کا, اس کو ذرا سا تو انسان لائٹلی لے, ذرا سا ریلیکس ہو کے لے. اتنی زیادہ مشکلیں, پہلے لاک ڈاؤنز, اس کے بعد SOP کا خیال, جگہ جگہ پہ چیک پوسٹ, چیزیں بند, ریسٹورینٹس, مارکیٹ, سب کچھ بند. اس کے بعد آپ کو آخری منٹ پہ عید جو ہے سارٹ آف مسلط کر دی گئی آپ کے سروں پہ. تو بھائی ریلیکس تو کرنے دو, سانس تو لینے دیں لوگوں کو پلیز. اور اس کے بعد ہوا یہ کہ اناؤنسمنٹ کے بعد عوام ایک مزے کی چیز کرتی ہے. ایک تو ہم لوگ اتنے زیادہ ٹیکس ہیوی ہو چکے ہیں نا کہ کیا کریں. اناؤنسمنٹ ہوئی نہیں ہے کہ ہم نے سب سے پہلے جو ہے سوشل میڈیا پہ اپنی طرف سے چاند مبارک, عید مبارک ڈالنا ہے. وہ تو اگر نہیں ڈالے تو مجھے لگتا ہے ہماری عید پوری نہیں ہوگی. تو وہ جی فٹافٹ اس کے اوپر کام شروع ہوا. وہ لوگوں نے ڈالے اپنے اپنے اسٹیٹس ڈالے گئے, فیس بک, ٹویٹر, انسٹا, ہر جگہ پہ پوسٹیں ڈالی گئیں, واٹس ایپ پہ باقاعدہ لوگوں کو بھیجا گیا. پھر کئی لوگوں نے اس کو پرسنلائز کیا, اپنی اپنی فیملی تصویریں لگا کے, پورٹریٹس اپنے لگا کے, پھر آپ نے اپنا میسج بھیجا. ساتھ میں کئی لوگوں نے وائس نوٹس کے ساتھ بھیجا کہ یہ بہت ضروری ہے. تو یہ سارا کچھ ہوا. اب میں یہ سوچ رہی تھی, میرا اپنا ایک رائے اس بارے میں ایک ہے عید کے بارے میں, کہ اگر ہم سب جانتے سمجھتے ہیں کہ یہ حالات اچھے نہیں تھے, یہ پینڈیمک جو ہے ایک انیوژل سیناریو ہے ہم سب کے لیے, تو ہم نے اپنے آپ کو اتنے کمپلیکیشن میں سے کیوں گزارا. ہم سیدھا کام نہیں کر سکتے تھے کہ ہم گھروں میں رہتے, ایک میٹھا بنا لیتے, گھر والے کھا لیتے, اور آپ واٹس ایپ کال کر کے اپنے رشتہ داروں کو, اپنے دوستوں کو مل لیتے, بجائے کہ ایکچولی ان کے گھر جائیں یا ان کو بلائیں. اور کھانے پینے کا کیا ہے بھائی, اللہ کا شکر ہے سب کے گھروں میں کھانا ہے, کوئی ضروری تو نہیں ہے کہ آپ نے ایک ساتھ بیٹھ کر ہی کھانا ہے, ادروائز آپ کی عید مکمل نہیں ہوگی. اور اتنے اگر اسٹرکٹ حالات تھے تو آپ کو عید نماز کے لیے بھی میرے خیال سے جانے کی ضرورت نہیں تھی. آپ کو اپنی سیفٹی پہلے دیکھنی ہے, جان ہے تو جہان ہے. عیدیں تو انشاءاللہ آتی رہیں گی, آپ اگلے سال نماز کے لیے چلے جائیے گا. تو وائی یو وانٹ ٹو گو تھرو سو مچ ٹارچر, اپنے آپ کو بھی ٹارچر میں ڈالو, اپنے فرینڈس فیملیز کو بھی ڈالو, جسٹ ٹو لک پولیٹیکلی کریکٹ. کہ مطلب ایک حالات ٹھیک نہیں ہے تو آپ اس کے مطابق بھی تو اڈیپٹ کر سکتے ہیں نا اپنے آپ کو. وائی ڈنٹ یو ڈو اٹ. آپ کے پاس اب تو اتنے سارے آپشنز ہیں, آپ زوم میٹنگز کر سکتے ہیں, آپ اسکائپ پہ مل سکتے ہیں, بہت سارے. آپ کو اگر تیار ہی ہونا ہے, اپنی تیاری دکھانی ہے, تو آپ ویڈیو کال, ویڈیو چیٹ پہ دکھا دینا کہ بھئی دیکھو ہم تیار ہیں, عید کے کپڑے کتنے اچھے لگ رہے ہیں, وغیرہ وغیرہ. کوئی ایشو نہیں ہے. تو ایک تو گورنمنٹ کی مصیبتیں, اوپر سے یہ چاند کی کنفیوژن, اوپر سے لوگوں کے حالات اپنے اپنے گھروں میں. ایم شور کسی نہ کسی کو کووڈ ہوا ہے, کوئی نہ کوئی جو ہے وہ گزرا ہے کووڈ سے. آج کل لوگ ویکسینز لگا رہے ہیں, اس کے سائیڈ افیکٹس. تو when so much is going on around you, تو آپ کو یہ مزید مشکلوں میں پڑنے کی ضرورت کیا تھی. یہ آج کی میری بات تھی یہاں پر. اینڈ مجھے بتائیے گا آپ کو کیسا لگا میرا آج کا یہ ٹاپک, اور میں نے جو کچھ اپنے پوائنٹس ڈسکس کیے ہیں. اور مجھے
ساتھ میں پلیز یہ بھی بتائیے گا کہ آپ لوگوں نے اپنی اپنی عیدیں کیسے گزاری ہیں, آپ کے گھروں میں کیا سلسلہ رہا, اینڈ اگر نہیں گزاری جیسا کہ میں کہہ رہی ہوں آپ نے سیفلی گھر پہ ٹائم گزارا تو بہت اچھی بات ہے. اینڈ انشاءاللہ فرینڈس نیکسٹ ویک میں پھر آپ سے بات کروں گی. آئی کم ود اے فریش نیو ٹاپک, اینڈ ٹل دین لک آفٹر یور سیلف, take very good care of you and your family, be home, be safe, and always be positive. This is Samar Ghulam Ali signing out. Take care, Allah Hafiz, bye.